بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. مهربان رحمان رحيم كريم الله. بانيان المدرس حاضران المدرس جتنے مومنین مومنات دربار بطول چاہیے بہت بڑی دعا میں مانگتا ہوں ماں حسین دی تھن کسے دا محتاج نہ کر اللہ درجات دین کرے ملک ساتھ اللہ اپنے پتر کو رکھا زین دی مانگی رہے مباس کرے یہ چراغ جل رہا ہے بارویں قیامت رسول دے پتر دی قسم پوری دیانتداری نال ملک ساجد کوئی نہیں بن سکتا قبر تے رام پاؤں کروٹ کروٹ کی مت رسی بس انتظار کرنا حاضری دیکھ میرا حکم کہ استاد کی قبر تو معافی دنیا خوش ہے وہاں پہ راضی استاد راضی اللہ راضی کر بلا رہے جس بندے تکبر کی کہہ رہے کوئی بھی ہے برباد ہے ماں پہ وہ تو بہت بڑا حکم لیکن استاد دوست میرا حکم ہے بحث کے اتفاقیان کوئی ذاکری نہیں نو منٹ میں آ گیا نو منٹ میں ہندوستان کی ایک لڑکی ہے شاعرہ دیوی حنان اس ایک شعر لکھا ہے ملکہ شام اس کا میں ہسٹری پڑھی ہے کربلا کو شام دیوی حنا علی اے بنت زہرا تیرا مقدر اے بنت زہرا تیرا مقدر سوال چادر جواب پتھر شاہ صاحب فرمایا
دس تکبیر گائی میں نے سید اقبال فرمان دے میں کشن فرماؤ فرمان دے اگر تکبیر دا پڑھ نبی بنے تے وعدہ دعا چم انشاءاللہ پے کے واسطے ہو سید آبی جی خوک نکلی
اگر محسوس نہ کرو تو میں ان کی قبر تے بنی ہاں جڑی دکھ سنن دی عادی قبر تے میں نہیں ہاں جڑی دکھ سنن دی عادی دور دیا تھکی ہوئی گئی ماں کے کٹے سامنے تو دکھا دے گا لگ ابو تو رات کی تھی قبر کے نام سانتے قبر کی مٹی چکی آ گئی ماں تم تر گھنٹے کھڑی آ گئی تھی 72 گھنٹے ماں تیرے دربار شرابی کوئی نہیں میرے دربار شراب پیتے رہے تیری تھی خطبے پڑھ قبر حلی کی آواز ہے زینب میرا فاطمہ تے احسان بس یا سطر ذاکر گھر لوگ بیٹھے ہو ادب کی سطح پر اٹھن لگی ماں کی خبر تے ہاتھ رکھ کے اماں اج چاندنی رات روشنی بہو نے میں زینب ماں کے چاندیاں آخری رات سن چاندیاں چاندیاں آخری رات سن تے خوب اندھیرا ہو سکتا ماں گلی ہوئی رات میں میں تے قبر تے آسا اماں میں کلی نہ آسا میں تیری دو تری پیو کی پاوے دا واسطے ایک میری قبر تو پایا جا کے میرے سر دے زخم میں تیرے پیو دیا امتی ہیں میں اجر رسالت ہوں اٹھن لگی امائے نال میرے بچے سمجھی قبر ہے اگر اجازت دے تو میں جلدی جلدی سلام کر لوں ہاں بیٹھے تاکہ یہ جملہ سنا نا تلا نہیں لگتا ویکھ پھر آ کے پوادی کھڑو گے زخمی چہرے تے زخمی بات پوادی کھڑو کیا دی پترا موئی دا سلام بیڑا ماں موئی دا سلام مدینہ ہلے مدار پھٹ جد امام دیا کھڑ گئی میرے پاس رکھا دی اکڑ پوری جلدی جلا ہاتھ تلے کیتے سی تیسویں لگائی امام فرمائے پانیا جوانی پانیا جوانی لہانیا قائم